NCOC के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3,480 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 4,10,463, सिंध में 4,42,401, खैबर पख्तूनख्वा में 1,67,154, बलोचिस्तान में 32,517, गिलगित बल्तिस्तान में 10,109, इस्लामाबाद में 1,02,094, जबकि आज़ाद कश्मीर में 33,131 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 1,83,47,597 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 61,128 नए टेस्ट किए गए। अब तक 10,82,988 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 5,362 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 82 अफराद जाबहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 26,662 हो गई। पंजाब में 12,198, सिंध में 7,116, खैबर पख्तूनख्वा में 5,225, इस्लामाबाद में 886, बलोचिस्तान में 342, गिलगित बल्तिस्तान में 179 और आज़ाद कश्मीर में 716 मरीज जान से हाथ धो बैठे। बानिए पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की 73वीं बरसी मुल्क भर में अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाई गई। मुसलमानों के हुकूक और अलहदा वतन के हुसूल के लिए अनथक जद्दोजहद ने उनकी सेहत पर मनफी असरात मुरतब किए। सन 1930 में उन्हें तपेदिक जैसा मूजी मर्ज लाहक हुआ, जिसे उन्होंने अपनी बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना और चंद करीबी रफ़्का के अलावा सबसे पोशीदा रखा। क़याम पाकिस्तान के एक साल बाद 11 सितंबर 1948 को कायदे आज़म अपने खालिक हकीकी से जा मिले। सरबराह पाक फ़िज़ाया ज़हीरुद्दीन बाबर सिद्धू ने बाबाए कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की 73वीं बरसी पर ख़िराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि क़ायद का नज़रिया और रहनुमा उसूल एक अजीम कौम बनने के सफ़र में मशअल राह हैं। क़बल अज़ीं गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मज़ार क़ायद पर हाज़िरी दी है और फ़ातिहा ख़्वानी के अलावा मुल्क व कौम की सलामती के लिए दुआ भी की। वफाकी वज़ीर असद उमर ने अली ज़ैदी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि ग्रीन लाइन शहर क़ायद के लिए पहला जदीद ट्रांसपोर्ट का मंसूबा है। ग्रीन लाइन मंसूबा मुकम्मल हो चुका है, बसें आ रही हैं। 22 ग्रीन लाइन बस स्टेशन मुकम्मल हो गए। कराची में कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम भी बनाया जा रहा है। कराची की BRT के लिए मरबूत निज़ाम तश्कील दिया है। ग्रीन लाइन ज़ाहिर है, ये आप सब जानते हैं कि ये वो पहला जदीद ट्रांसपोर्ट का मंसूबा है जो इस शहर के अंदर लाया जा रहा है। ये 20.5 किलोमीटर लंबा कॉरिडोर है, नुमाइश तक वो आता है और ये मुकम्मल हो चुका है। इसकी एक बहुत बड़ा बस डिपो बना है जहां पर ये बसें जो आ रही हैं, 80 बसें आनी हैं और बड़ी बसें आ रही हैं, उनके लिए जो है वो एक बहुत बड़ा बस डिपो बनाया गया है, वो मुकम्मल हो चुका है। 22 स्टेशंस, बस स्टेशंस होंगे, BRT के स्टेशंस होंगे जहां से मुसाफिर चढ़ेंगे और उतरेंगे बसों के ऊपर। वो 22 स्टेशंस जो हैं वो मुकम्मल कर लिए गए हैं। इस सारे निज़ाम को चलाने के लिए कमांड एंड कंट्रोल सेंटर बनाया जा रहा है। असद उमर का कहना था कि कराची में सफाई के लिए मरबूत निज़ाम ला रहे हैं। महमूदाबाद नाले पर ऑपरेशन 100% मुकम्मल हो चुका। कराची में 60 किलोमीटर नई सड़कें बना रहे हैं। कराची के नालों से 11 लाख टन कचरा उठाया जाएगा। बिलावल ने ठीक कहा था कि जब बारिश होती है तो पानी आता है, जब हुकूमत मौसर काम करेगी तो ज्यादा पानी भी गुजर जाता है। विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी ने मजीद कहा कि कराची में 55 से 60 किलोमीटर सड़कें बनाई जाएंगी। कराची सर्कुलर रेलवे 43 किलोमीटर पर मुहित है। 22 स्टेशन बनेंगे। 4.5 लाख से ज़ायद मुसाफिर यौमिया मुस्तफीद हो सकेंगे। उनका कहना था कि पाकिस्तान का माशी मुस्तकबिल बरामदात से जुड़ा हुआ है। पाकिस्तान की 50% बरामदात कराची से हो रही हैं। हुकूमत आते ही वज़ीर आज़म ने कहा बड़े काम करने हैं। काबीना के कुछ अरकान का कहना था कि कराची पर ही इतनी तवज्जो क्यों दी जा रही है। वज़ीर आज़म कराची के सबसे बड़े चैंपियन हैं।
لانس نائک عادل جان اقوام متحدہ کے مشن دارفر میں دوران ڈیوٹی شہید ہو گئے۔ ISPR کے مطابق اقوام متحدہ کے مشن دارفر میں خدمات انجام دینے والے 38 سالہ لانس نائک عادل جان دوران ڈیوٹی شہید ہو گئے۔ لانس نائک عادل جان کا تعلق FC بلوچستان سے تھا۔ لکی مروت کے رہائشی لانس نائک عادل جان اقوام متحدہ کے مشن دارفر میں شہریوں کے تحفظ، انسانی امداد کی فراہمی پر مامور تھے۔ بین الاقوامی امن و استحکام کے لیے اب تک 161 پاکستانی امن کیپرز عالمی امن مشن کا ایک حصے کے طور پر اپنی جانیں دے چکے ہیں۔ اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں میں ہوشربا اضافے کی شدید مذمت کرتے ہوئے قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے کہا ہے کہ ایک ہفتے میں کھانے پینے اور روزمرہ اشیاء کی 24 قیمتوں میں 23% اضافہ عوام سے ظلم، زیادتی اور بدترین استحصال ہے۔ ایک ہفتے میں مہنگائی کی اوسط شرح 13.64% ہونا حکومت کے موجود نہ ہونے کا ثبوت ہے۔ قائد حزب اختلاف نے کہا کہ غریب طبقات کے لیے مہنگائی کی شرح 17.02% ہونے سے ملک میں بدترین غربت میں انتہائی تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ 20 کلو آٹا 58 روپے مہنگا ہونے کا مطلب ہے کہ ملک میں حکومت نام کی کوئی چیز موجود نہیں۔ انڈے، گھی، کوکنگ آئل، دال، لہسن، دودھ، دہی، چاول، گوشت کی قیمتوں میں مزید اضافہ عوام کی برداشت سے باہر ہے۔ گھی کی قیمت گزشتہ سال کے مقابلے میں 41%، کوکنگ آئل 37%، چکن 39% مہنگا ہونا ظلم کی بدترین شکل ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ بجلی گزشتہ سال کے مقابلے میں 47% اور LPG 46% مہنگی ہوئی، جو حکومتی نااہلی اور کرپشن کا شاخسانہ ہے۔ جوتے 33% مہنگے ہونے کا مطلب ہے کہ حکمران قوم کے پیر ننگے کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ نور مقدم قتل کیس میں پولیس کی جانب سے نامکمل عبوری چالان عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ FIA سائبر کرائم ونگ سے لیپ ٹاپ، موبائل فون پر رپورٹ آنے پر ضمنی چالان داخل ہوگا۔ ملزم ظاہر جعفر کے پولیس کو ریکارڈ کرائے گئے اعترافی بیان کو بھی چالان کا حصہ بنایا گیا ہے۔ چالان کے مطابق DNA رپورٹ سے مقتولہ نور مقدم سے ملزم کی زیادتی بھی ثابت ہوئی ہے۔ ملزم ظاہر جعفر نے نور مقدم کو قتل کر کے اس کا سر دھڑ سے الگ کرنے کا بیان پولیس کو دیا ہے۔ عبوری چالان کے مطابق اگر ذاکر جعفر بروقت پولیس کو اطلاع دیتا تو نور مقدم قتل سے بچ سکتی تھی۔ ملزم ظاہر جعفر کے والد نے اس وقوعے میں اپنے بیٹے کی مدد کی ہے۔ ملزم کے بیان کے مطابق تھراپی ورکس کے امجد محمود سے جھگڑا غلط فہمی پر ہوا۔ عبوری چالان میں کہا گیا ہے کہ تھراپی ورکس کے ملازمین نے ملزم کا فعل چھپانے اور شہادت ضائع کرنے کی کوشش کی۔ تھراپی ورکس کے زخمی ملازم امجد نے وقوعے کا اندراج بھی نہیں کرایا، بلکہ اس نے میڈیکل سلپ میں زخمی ہونے کی وجہ روڈ ایکسیڈنٹ درج کرائی۔ عبوری چالان میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ملزم نے 19 جولائی کو امریکہ کی فلائٹ بک کرا رکھی تھی، لیکن سفر نہیں کیا۔ رپورٹس میں آیا ہے کہ مقتولہ سے حاصل سیمپلز میں زہر یا نشے کے اثرات نہیں پائے گئے۔ ملزمان کے DNA، مقتولہ اور ملزم کا موبائل فون اور لیپ ٹاپ کے رزلٹ آنا باقی ہیں۔ کیس میں 12 ملزمان کے خلاف شہادت و ثبوت ہیں، ان کی حد تک چالان جمع کرایا گیا۔ پاکستان شوبز انڈسٹری کی معروف اداکارہ منال خان کی سابق اداکار احسن محسن اکرام سے شادی گزشتہ شب ہو گئی ہے۔ اس خوبصورت جوڑی کی شادی کی تصویریں اس وقت سوشل میڈیا پر خوب وائرل ہیں۔ منال خان احسن محسن اکرام کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئیں۔ منال خان اور احسن محسن اکرام کے نکاح کی تقریب کراچی میں شوبز انڈسٹری کے متعدد ستاروں اور خاندان کی موجودگی میں منعقد ہوئی۔ نکاح کا ہونا تھا کہ منال خان کی دلہن اور احسن محسن اکرام کی دلہا بنی تصویریں اور ویڈیوز کے انٹرنیٹ پر خوب چرچے شروع ہو گئے۔ اپنی بارات کی تصویریں اور ویڈیوز منال خان اور احسن محسن اکرام کی جانب سے بھی اکاؤنٹس پر اور اسٹوریز پر شیئر کی گئی ہیں۔ منال خان اور احسن محسن اکرام کی سوشل میڈیا پر وائرل ہوتی تصویروں اور ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اس خوبصورت جوڑی سمیت دونوں کے خاندان بے حد خوش ہیں۔ منال کی شادی پر ان کی جڑواں بہن ایمن خان کو بھی شوہر اداکار منیب بٹ اور بیٹی امل منیب کے ساتھ دیکھا جا سکتا ہے۔ ایمن خان بھی اس موقع پر خوب حسین لگ رہی تھیں۔